बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम डिस्कस करेंगे सूरत बकरा की वर्स 6। इससे पहले हम डिस्कस कर चुके हैं मुत्तकी लोगों के बारे में, फिर उनकी क्या खसूसियत होती है और बेशक वही लोग कामयाब हैं इस दुनिया में भी और उस दुनिया में भी। अब जो 6 वर्स है सूरत बकरा की, इसमें एक और ग्रुप के बारे में अल्लाह पाक बता रहे हैं। इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। बेशक जिन्होंने कुफ्र किया उनके लिए बराबर है, खा आप उन्हें डराएं या ना डराएं, वो ईमान नहीं लाएंगे। अब यहाँ पर कुफ्र के जो हैं मायने वो इनकार में भी लिए जाते हैं। बेसिकली उसका कुफ्र का मतलब होता है इनकार करना। अब इनकार करने वाले कौन से लोग होते हैं कि जिनके पास हिदायत आती है, जिनको हक़ का बताया जाता है और वो जानते बूझते इनकार करते हैं। उनको पता होता है कि यही हक़ है, फिर भी वो उस चीज़ का इनकार कर रहे होते हैं कि वो ईमान नहीं लाएंगे। तो अल्लाह पाक यहाँ पर फरमा रहे हैं कि आप उनके लिए बराबर है, आप उन्हें डराएं या ना डराएं। तो ज़ाहिरी सी बात है, जिन लोगों ने जो इनकार कर दें हक़ रास्ते का, जो अल्लाह की तरफ से जो हिदायत आई है उनके पास, उसको अपनाने से जो लोग इनकार कर दें, फिर उनके लिए बराबर हो जाता है कि कोई भी शख्स उनको डराए या ना डराए, वो ईमान नहीं लाएंगे, वो हक़ बात को तस्लीम नहीं करेंगे, हिदायत पे नहीं आएंगे वो। अब यहाँ पर जो है कुफ़ारे मक्का का ज़िक्र हो रहा है। बेसिकली तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको हक़ का बताया करते थे तो उन्होंने ईमान नहीं इस पर लेकर आए ना। जैसे अबू जहल हो गए, अबू लहब हो गया, उनको पता था, हालांकि वो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने नहीं होते थे, वो छुपकर इस बात का इकरार भी करते थे कि यही हक़ का रास्ता है। लेकिन क्या है कि वो उस चीज़ को अपना नहीं रहे थे, ईमान फिर भी नहीं ला रहे थे। उसकी रीज़न क्या थी कि अब जैसे बहुत से लोगों को इस चीज़ का होता है कि हम तो बड़े ख़ानदान से हैं, बहुत बड़े कबीले से हमारा ताल्लुक़ है, तो भाई हम इसकी बात क्यों मानें। आजकल जैसे होता है कि हम बड़ी ऊंची ज़ात के हैं और हमारी जो कास्ट है वो बहुत आला है, आला नस्ल से हैं, तो इस बंदे की हम बात क्यों मानें। ठीक है, तो उस वक्त भी यही था कि उनका कहना था कि हम बहुत बड़े कबीले से हैं तो हम इनकी बात क्यों माने, अल्लाह ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही हमारे पास क्यों भेजा, हालांकि इनके पास तो कुछ भी नहीं है। तो वो ये कहा करते थे। ठीक है, तो अब ये यहाँ पर इनकार करने वालों का ज़िक्र हो रहा है जिन्होंने अल्लाह की हिदायत से इनकार किया। तो अल्लाह पाक फरमा रहे हैं हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि आप इनको डराएं या ना डराएं, इनके लिए बराबर है। मतलब कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चीज़ पर परेशान ना हों कि मैंने अपना जो अल्लाह ताला ने जिस मकसद के लिए उनको भेजा वो काम नहीं पूरा किया, आपने वो पूरा कर लिया, आपने उनको हक़ का रास्ता दिखा दिया। अब वो उस रास्ते पर आते हैं या नहीं आते, ये उनकी अपनी मर्ज़ी है। अब ये देखें कि यहाँ पर उस वक्त की बात हो रही है कुफ़ारे मक्का की, लेकिन उसके बाद भी उनके बाद भी जितने लोग आज तक इनकार करते हैं अल्लाह की आयत का और हक़ की राह का, हिदायत का, तो फिर उनके लिए भी बराबर है कि कोई शख्स उन्हें डराए या ना डराए, वो कुरान पाक की आयत से हिदायत लें या ना लें, वो इन आयत से डरें या ना डरें, उनके लिए बराबर है, वो हक़ बात नहीं सुनेंगे। ठीक है, क्योंकि कुरान पाक हर दौर के लिए है। उस दौर की बात हो रही है तो इस दौर की भी बात हो रही है। ठीक है, कि आज भी आप देखें कि बहुत से लोग ऐसे हैं जो हक़ की बात उनको पता भी है, वो जानते हैं कि यही हक़ है और यही सीधी राह है, लेकिन जब हमारे स्कॉलर्स अल्लाह ताला के अभी भी नेक बंदे माशाल्लाह से ऐसे हैं जो लोगों को हिदायत की तरफ लाने की कोशिश कर रहे हैं और दीन की तबलीग कर रहे हैं, और ये सिलसिला तो जारी और सारी रहेगा क़यामत तक अल्लाह के हुक्म से। लेकिन आप ये देखें कि वो हिदायत पर नहीं आ रहे।
ٹھیک ہے. اور وہ کیا کہتے ہیں کہ بس یہ مولویوں کا کام ہے ہمیں ڈرانا، انہوں نے بس ہمیں ڈرانا ہی ہے، اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی کام نہیں ہے. بلیم کر رہے ہیں اس چیز پر. صحیح ہے. تو جب انسان حق کی طرف نہیں آنا چاہ رہا ہوتا تو اس کے پیچھے کیا ریزنز ہوتی ہیں؟ ایک تکبر ہوتا ہے، ایک اس کی خواہشات ہوتی ہیں. تکبر کس چیز کا ہوتا ہے کہ ہم جو ہیں وہ بہت بڑے ہیں یا ہمارے پاس بہت علم ہے. اکثر جب ہمارے اسکالرس کوئی بات کر رہے ہوتے ہیں تو وہاں پر اکثر نیگیٹو لوگوں کی تھنکنگ ہوتی ہے، نیگیٹو کامنٹس ہوتے ہیں لوگوں کے کہ ان کو بڑا پتہ ہے، ان کو تو بالکل بھی نہیں پتہ. تو ہوتا کیا ہے کہ جب کوئی شخص ہدایت کی بات کر رہا ہے اور جب ہم اس چیز کا انکار کر رہے ہیں تو پھر ہمارے لیے تو برابر ہو گیا نا. اس وقت کفار مکہ کے لیے بھی برابر تھا کہ وہ ہدایت پر آئیں یا نہ آئیں، ان کو جتنا مرضی ڈرایا جائے وہ ایمان نہیں لائیں گے. تو آج بھی بہت سے لوگ انکار کرتے ہیں اس چیز کا، اور اس میں کوئی ڈاؤٹ بھی نہیں ہے. اور پھر انسان کی خواہشات جو ہیں وہ بھی اس کو مجبور کرتی ہیں کہ وہ حق کا انکار کرے. جیسے ہم لوگ میں سے بہت سے ایسے ہیں جو میوزکس کی لت میں پڑ جاتے ہیں اور سب کچھ ایسا ہوتا ہے، اور ہم انجانے میں بعض دفعہ اللہ پاک کی آیات کا انکار کر رہے ہوتے ہیں اور ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا. اور ہم جب اکثر ہمیں کوئی کہتا ہے، ہمیں ہماری ماں ڈرائے یا کوئی بھی شخص ہمیں ڈرائے کہ بھائی نہیں یہ ہدایت ہے، اس طرف آؤ اور نماز پڑھو، اور نعوذ باللہ بہت سے لوگوں کے منہ سے میں نے یہ الفاظ سنے ہیں کہ اچھا پڑھ لیں گے پھر کیا ہوا، یہ کوئی ضروری تھوڑی ہے، اس وقت یہ کام ضروری ہے جو ہم کر رہے ہیں. تو مطلب انسان کی خواہشات اس کو اس حد تک لے جاتی ہیں کہ وہ اللہ کی آیات کا بھی انکار کرتا ہے. تو اللہ پاک ہمیں اس چیز سے بچائے اور ہمیں حق کی راہ پر چلنے والا بنائے. ہمیں اچھائی اور برائی کا فرق سمجھ آنا چاہیے، اور جب انسان کو پتہ چل جاتا ہے کہ اچھائی کیا ہے برائی کیا ہے، اور جب انسان اس میں تمیز کر لیتا ہے اچھائی اور برائی میں، تو پھر اصل راستے کی طرف وہ چلنا شروع کر دیتا ہے. تو اللہ پاک ہمیں بچائے، اور ہمیں بھی دیکھنا چاہیے کہ ہم یہ جو بڑے بڑے الفاظ بول دیتے ہیں. اکثر اس وقت پیغمبر ڈرایا کرتے تھے اپنی قوموں کو اللہ کے عذاب سے، تو وہ لوگ کہا کرتے تھے کہ کہاں ہے اللہ کا عذاب، ہمیں دکھ نہیں رہا. ٹھیک ہے. تو آج ہماری قوم کیا کہتی ہے کہ اللہ پاک تو بڑے رحیم ہیں، وہ ہمیں معاف کر دیں گے. بے شک اللہ پاک بہت رحیم ہے، معاف کرنے والا ہے، لیکن جانتے بوجھتے ایک انسان اس نیت سے غلطی کر رہا ہے کہ اس غلطی کروں گا تو اس کے بعد معافی مانگ لوں گا تو پھر اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے. تو پھر وہ کیسی معافی ہوئی کہ آپ نے پھر بھی وہی گناہ کرنا ہے، پھر بھی اسی طرف جانا ہے، حق کی طرف پھر بھی نہیں آنا، اور اس چیز سے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دیں گے. یہ تو اب اللہ تعالیٰ رحیم ہے، اللہ تعالیٰ غفور ہیں، بے شک وہ معاف کرنے والا ہے. لیکن ہمیں ڈرنا چاہیے. جب قرآن پاک میں ڈرایا جائے، جب اللہ تعالیٰ کی آیات میں ہمیں ڈرایا جائے، اور وہ آیات یہ سمجھ کے نہیں ڈریں کہ بھئی یہ تو کفار مکہ کے لیے تھی، وہ وقت گزر گیا. ہم میں سے بھی بہت سے ایسے ہیں جو بہت بڑے بڑے بول دیتے ہیں، اور ایون بہت سے ایسے لوگ ہیں جو انہی چیزوں کو اپناتے ہیں جو ان کے لیے آسان ہوتی ہیں. دین میں سے انہوں نے چنی ہوئی ہیں چیزیں کہ اچھا یہ ہمارے لیے آسان ہے، یہ ہم کر لیں گے، اور وہ اسی پہ ہی سب کو بتا رہے ہوتے ہیں، اور جو ان کو لگتا ہے کہ یہ مشکل ہے وہ اس کو کرتے ہی نہیں ہیں. تو اسلام میں تو پورے داخل ہونا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس چیز پہ قائم و دائم رکھے کہ ہم ہدایت کی راہ پر آئیں، اور ہم بڑے بڑے بول انجانے میں بھی نہ بولیں. ہمیں خود اس چیز کا پتہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. جیسے ماں بچے کو ڈرا رہی ہوتی ہے کہ اس طرف مت جاؤ، یہ راستہ جو ہے وہ تمہارے لیے خطرناک ہے، اور اسی طریقے سے پیغمبروں نے بھی ڈرایا ہے، لیکن ان لوگوں کو معلوم بھی تھا، پھر بھی وہ ہدایت پر نہیں آئے، پھر بھی وہ ایمان نہیں لائے. اب جب پیپر ہوتے ہیں تو ہمارے ٹیچر ہمیں ڈرا رہے ہوتے ہیں کہ اتنا مشکل آئے گا، اتنا مشکل آئے گا. کچھ تو ڈر جاتے ہیں، اور کچھ ایسے ہوتے ہیں ان کے لیے واقعی برابر ہوتا ہے کہ ان کو ڈرایا جائے یا نہ ڈرایا جائے، انہوں نے پھر بھی نہیں پڑھنا. تو یہ چیز ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو سخت نہ کرے، اور ہم ہدایت پر چلیں. اپنے منہ سے کوئی ایسا لفظ نہ نکالیں جو ہمارے لیے باعث شرمندگی اور باعث رسوائی ہو قیامت کے روز. جزاک اللہ خیر.